बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के नाम से शुरू जो निहायत ही मेहरबान और बहुत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि हुज़ूर गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ादिर क़ुद्दुस सिर्रुहुस सामी ने ईसाइयों की एक बड़ी जमाअत को कैसे इस्लाम कबूल करवाया, और इस वीडियो में ये भी जानेंगे कि हुज़ूर गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ादिर क़ुद्दुस सिर्रुहुस सामी का फैज़ान हज़रत सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कैसे पाया। या गौसे आज़म, निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। तुमने ठोकर से है मुर्दों को जिलाया, या गौसे पाक। कुर्बान जाइए हमारे आका गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर। मनाक़िबुल गौसिल आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में नक़ल किया गया है कि ताजदार बगदाद पीराने लासाने कुतुब रब्बानी हज़रत सैयदुना हुज़ूर गौसुल आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने चंद मुरीदीन के साथ इराक़ के कुर्दिस्तानी इलाके में नेकी की दावत देने के लिए तशरीफ़ ले गए। ये पूरी बस्ती कई लाख अफराद पर मुश्तमिल थी और उनका मजहब ईसाइयत था। तबीयत के लिहाज से ये कौम बहुत सख्त कौम थी, बहुत जाहिल कौम थी। इस्लाम का पैगाम आने के बावजूद सैकड़ों बरस गुजर जाने के बाद भी उस कौम के लोग ईसाइयत पर कायम थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उनके मरकज़ में पहुंचकर उनके बड़े बड़े सरदारैन कबाइल को इस्लाम की दावत दी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इस दावत इस्लामी पर उनका एक पादरी सामने आया और वो उस कौम का बहुत बड़ा आलिम माना जाता था। वो कुछ अरसा बगदाद शरीफ और मिस्र में भी रह चुका था। उसने मुसलमान उलमा इकराम से कुछ अहदीसें भी सुनी थीं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुखातिब होकर कहने लगा, क्या आपके नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का ये फरमान है कि उलमा उम्मती का अंबियाई बनी इसराइल। तर्जुमा, मेरी उम्मत के उलमा बनी इसराइल के अंबिया अलैहिस्सलाम की तरह होंगे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यानी गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ादिर क़ुद्दुस सिर्रुहुस सामी ने फरमाया, क्या तुमको इसमें शक है? वो कहने लगा, हज़रत सैयदुना रूहुल्लाह अलन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के पैगंबर थे, उनको अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ने ये मुअज्जिज़े दिया था कि वो ठोकर से मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे। अब इस हदीस के रूह से आपके नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत के उलमा इकराम में से आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, लिहाजा बनी इसराइल के पैगंबरों की तरह ही हुए। वो तो ठोकर से मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे, तो हम तो अब जाने कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी मुर्दों को ज़िंदा करके दिखाइए। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ादिर क़ुद्दुस सिर्रुहुस सामी ने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा हमारे आका सुल्तान मदीना सुरूर क़ल्ब सीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत के उलमाए रब्बानीन यानी औलिया अल्लाह की यही शान है। ये तो कोई मुश्किल बात नहीं है। तुम कौन से मुर्दे को ज़िंदा देखना चाहते हो? चुनांचे करीब ही एक कब्रिस्तान में आप गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ादिर क़ुद्दुस सिर्रुहुस सामी उनके हमराह तशरीफ़ ले गए। उन्होंने एक पुरानी सी कब्र की तरफ इशारा करके कहा, इस मुर्दे को ज़िंदा देखना चाहते हैं। आप गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ादिर क़ुद्दुस सिर्रुहुस सामी उस कब्र के करीब तशरीफ़ ले गए और आप गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ुद्दुस सिर्रुहुस सामी ने इस कब्र को ठोकर मारते हुए इरशाद फरमाया, यानी अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के हुक्म से उठ जा, क़ुम बिइज़्निल्लाह। फ़ौरन ही कब्र शक हुई और मुर्दा बाहर सर निकाल कर खड़ा हो गया और
غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عرض کرنے کے بعد کہنے لگا، کیا قیامت آ گئی؟ آپ غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی نے فرمایا، نہیں، یہ صرف اس پادری کے استفسار کی بنا پر ایسا کیا گیا ہے، اب اس کو بتاؤ کہ تو کس دور کا آدمی ہے؟ وہ کہنے لگا، میں حضرت سیدنا دانیال علی النبی علیہ السلام کے وقت کا ہوں اور انہی کے مذہب پر مجھے موت آئی۔ میں حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی النبی علیہ السلام کے مبارک زمانے میں بھی بہت پہلے کے دور سے تعلق رکھتا ہوں۔ آپ غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی نے ارشاد فرمایا، اس کو ہمارے دین پاک کی حدیث مبارکہ کے سلسلے میں یہ صداقت دکھانی تھی، اور وہ حدیث پاک غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی نے ارشاد فرمائی۔ یہ سن کر اس نے عرض کی، یہ حدیث مبارکہ حق ہے، دین اسلام حق ہے، تمام انبیاء علیہ النبی علیہ السلام اسی دین کی بشارت دیتے رہے، اور دو جہاں کے سلطان رحمت العالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی اسی کی بشارت دیتے رہے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی نے ارشاد فرمایا، اچھا تم واپس قبر میں چلے جاؤ، تمہیں قیامت تک وہیں رہنا ہے۔ وہ قبر میں واپس چلا گیا اور قبر حکم الہی عز و جل سے بند ہو گئی۔ غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی کی یہ شان کرامات دیکھ کر وہ پادری اور اس کی ساری کرد قوم جو کئی لاکھ پر مشتمل تھی، علاوہ چند گھرانوں کے سب مسلمان ہو گئے، اور یہ ایسی جنگجو قوم تھی جس سے آس پاس کے مسلمان سلاطین بھی جنگ و جدل کے خطرات سے دوچار ہی رہتے تھے۔ فوجی طاقت کے ذریعے اس قوم کو زیر کرنا آسان نہ تھا۔ عباسی حکمران بھی اس قوم کے ہاتھوں تنگ تھے، مگر شہنشاہ بغداد حضور غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی کی روحانی کرامات نے انہیں اسلام کی صداقت کا ایسا عملی ثبوت دیا کہ ساری کی ساری کئی لاکھ پر مشتمل نصرانی قوم حلقہ بغو سے اسلام ہو گئی۔ قلب مردہ کو بھی ٹھوکر سے جلا دو مرشد، تم نے ٹھوکر سے ہے مردوں کو جلایا یا غوث اعظم۔ مناقب الغوث اعظم مزید آگے فرماتے ہیں کہ اس کے بعد اس قوم میں ایسے مجاہدین پیدا ہوئے جنہوں نے اسلام کے لیے بڑی بڑی فتوحات حاصل کی۔ ان میں سے ایک فاتح مجاہدین اسلام حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی اسی کرد قوم سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کے والد بھی اسی دوران آپ کی برادری کے ساتھ مسلمان ہو کر حضور غوث پاک شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی سے بیعت ہوئے، اور بعد میں ملک شام کے جنگی سلاطین کے بہت بڑے فوجی جنرل بنے۔ ایک بار بغداد معلیٰ حاضر ہو کر آپ نے 10 سالہ بیٹے حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ تعالی عنہ کو آپ غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی کی خدمت بابرکات میں پیش کر دیا اور عرض کی، یا حضرت غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی اس بچے کے سر پر اپنا نورانی ہاتھ رکھ دیں اور اس کے لیے دعا فرما دے کہ یہ اسلام کا عظیم مجاہد اور فاتح بنے۔ چنانچہ حضور غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ الشامی نے اس بچے کے سر پر دست مبارک پھیرا اور دعا فرمائی، اور پھر ارشاد فرمایا کہ یہ بچہ تاریخ عالم کی ایک عظیم نامور شخصیت ہوگا، اور اللہ عز و جل اس کے ہاتھ سے بہت بڑی اسلام کی فتح کرائے گا۔
چنانچہ پھر دنیا نے دیکھا کہ حضرت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ تعالی عنہ جو سلطان نور الدین جنگی کی افواج میں ترقی پا کر جنرل بنے اور پھر صلیبی جنگوں کے دوران سلطان کی اچانک وفات کے بعد سلطان بنائے گئے، اور پھر سلطان بن جانے کے بعد حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ تعالی عنہ نے جو عظیم کارنامے انجام دیے وہ تاریخ اسلام کا زرین باب ہے۔ صلیبی جنگوں میں بیت المقدس کی تاریخی فتح انہی کے ہاتھ سے ہوئی اور یورپ کے بڑے بڑے عیسائی بادشاہوں کا لشکر بھی ان کی مجاہدانہ شان کے سامنے نہ ٹھہر سکا۔ حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ تعالی عنہ نے جنگ میں سارے یورپ کو ہرا دیا، اور یہ سب کچھ تاجدار بغداد سیدنا غوث الاعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے شان کرامات اور دعاؤں کا نتیجہ تھا۔ اور اب بھی بغداد معلیٰ کی پرنور فضاؤں سے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا فیض پوری دنیا میں جاری و ساری ہے، اور انشاءاللہ عز و جل تا قیامت تک کی دہتی دنیا میں آپ کا فیض جاری و ساری رہے گا۔ مرجع چشت و بخارا و عراق و اجمیر، کون سی کشتی پہ برسا نہیں جھالا تیرا، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے عادا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ پیارے رب عظیم کے ناموں میں سے ایک نام یا تو پھر غوث اعظم یا غوث لکھ کر کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔